أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم ناظرین اکرام فضائل قرآن سے متعلق جو دروس کا جو سلسلہ ہے اس نشست میں انشاءاللہ اسی سے متعلق ایک اہم بات وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اس تیزی کے ساتھ نہ پڑھیں کہ کلمہ کلمے میں داخل ہو جائے جملہ جملے میں داخل ہو جائے بلکہ اس میں حسن لانے کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اسے ٹہر ٹہر کے پڑھا جائے علیحدہ علیحدہ کر کے پڑھا جائے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاسراء میں بیان فرمایا وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا کہ ہم نے آپ پر جو قرآن نازل کیا ہے وہ جدا جدا کر کے تھوڑا تھوڑا کر کے علیحدہ علیحدہ کر کے یعنی ایک حصہ پھر ایک حصہ پھر ایک حصہ ایسے کر کے ہم نے نازل کیا ہے تو آپ بھی لوگوں کو تھوڑا تھوڑا کر کے بتائیں دھیرے دھیرے کر کے سمجھائیں ایک ساتھ زیادہ نہ سمجھا دیں بہت کچھ نہ دے دیں یہ قرآن مجید کا نزول میں بھی جو ہے بطور مقصد کے یہ معاملہ رکھا گیا ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ المزمل میں ورتل القرآن ترتیلا قرآن مجید کو بہت ہی ٹہر ٹہر کر کے پڑھیں اس کی کئی فوائد ہیں کئی مقاصد ہیں وہ سب ہم یہاں نہیں بیان کر سکتے ہیں لیکن ظاہری اعتبار سے قرآن مجید کو بطور تلاوت دھیرے دھیرے کر کے پڑھیں اور قرآن مجید کو ٹہر ٹہر کر کے پڑھنا چاہیے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا تو یہاں تک کہتی ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کبھی قرآن مجید کی تلاوت فرمایا کرتے تھے کہ کان یقرأ السورۃ فیرتلھا کہ آپ ایک سورت کی تلاوت کرتے اور آپ اس کو اتنا ٹہر ٹہر کر کے پڑھتے کہ حتی تکون اطول منہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کبھی کبھار قرآن مجید کو ایک چھوٹی سورت لے کر اتنا ٹہر ٹہر کر کے پڑھتے کہ اس سے بڑی جو سورت ہوتی اس سے بھی زیادہ وقت اس میں لگ جاتا اتنا ٹہر ٹہر کر کے پڑھا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری کی ایک حدیث مبارکہ ہے انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی قرآت سے متعلق پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ کانت مدن کہ آپ کھینچ کھینچ کر کے پڑھا کرتے تھے یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم ایسے پڑھا کرتے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآت سے متعلق تعارف ایسے کروایا صحیح مسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے جو سنن ابی داؤد سنن ترمذی اور مسند احمد کی حدیث ہے ام سلمہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قرات تھی کہ کان یقطع قراءته کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قرات کو ایسے پڑھا کرتے تھے اپنی قرات میں کہ یعنی کلمات جدا جدا ہوتے الگ الگ ہوتے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ہر آیت پر آپ رکتے تھے کان یقطع فی قراءته آیتاً آیتاً کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہر آیت کو دوسرے آیت سے ملا کر کے نہیں پڑھا کرتے تھے گویا کہ یہ ایک آداب میں سے ایک حسن میں سے ہے اور یہی سب سے افضل ترین طریقہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ابتدا میں پانچ آیتیں نازل ہوئی تھیں سورۃ العلق کی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ 911 سن ہجری سن وفات ہے آپ کا ان کی کتاب الاتقان فی علوم القرآن اس میں آپ نے اس مسئلے سے متعلق بھی لکھا کہ اس میں یہ حکمت ہے حالانکہ امام بیہقی رحمہ اللہ کے الجامع لشعب الایمان میں بھی کچھ روایات کچھ آثار ملتے ہیں اہل علم کی یقیناً اس میں کلام نے اور ضعف ہے لیکن اس سلسلے میں اہل علم نے گفتگو فرمائی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر آغاز میں شروع میں پانچ آیتیں نازل کر کے گویا کہ کچھ کچھ حصہ یہ بھی اس کے اندر معنی ہے کہ تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھیں اور یہ بھی اس کے اندر معنی ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت جتنی بھی کی جائے ٹہر ٹہر کر کے کی جائے ایسے نہ ہو کہ ایک آیت سے دوسری آیت مل جا رہی ہے اور معنی مفہوم واضح نہیں ہو پا رہا ہے کہاں وقف کرنا چاہیے کہاں نہیں کرنا چاہیے کہاں رکنا چاہیے کہاں نہیں رکنا چاہیے یہ بھی سیکھنا چاہیے اتنی سنجیدگی آنی چاہیے اہل علم کے سے یہ سب معلوم کرنا چاہیے اور اہل علم کو یہ سب لوگوں کو بتانا چاہیے تب جا کر کے بات بالکل واضح ہوتی ہے
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کی یہ جو ادب آداب ہیں اور خاص کر یہ جو ادب ہے جو ہم نے آپ کے سامنے فی الحال رکھا ہے, سب سے پہلے مجھے اور آپ کو اس کا لحاظ کرنے اور قرآن مجید کے اندر ہر طرح سے حسن پیدا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. Thank you.